انہیں ساگے کسٹر میں بی نمبر میں اول کلام آئے پری تو پیار میں موسان کئی گھٹ سکائل شریف جی بچل دل نہ پھٹ مولو نہ تو مٹ نچاب مسکین کا چھے تو اے مجا سجن او جے کا تو آ کئی جے کا تو آ کئی پری بس پیار میں یہ دشمن بھی کون کدو امام اشکان زرداری کا جے مالک جے فرمائش سے کلام گایا تو او جے کا تو آ کئی او پری بس پیار میں بھی خان زرداری جے 100 روپے نام نوائے کلام دے او جے کا تو آ کئی محبوب کے عاشق ہوئے تو یہ تو واقعی تے فرماش کے محرم خان زرداری واہ محرم خان زرداری راگین جڑ ایسوسیشن جو صدر جناب محرم خان زرداری دیکھا تو واقعی سکھائے لکھائے نگڑا پیلا
ਮੇਰੀ ਨੱਚਾ ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਚੁੱਪ